ماجدة خانم، شو صار؟ سيرتي؟ ماجدة خانم، ماجدة خانم، ماجدة خانم، خير شبك؟ صار لك شي؟ انت منيحة؟ خير ليش واقفة هون؟ الجو بارد، يلا نفوت لجوا. مين انتي؟ أنا سيرتشي، ما عم تتذكريني؟ ها؟ عم دور على ابني كرم، هو لساته صغير. كرم؟ إيه، هو كان عم يناديلي وعم يقول لي تعالي، دورت عليه بكل مكان بس ما عم لاقيك. كرم امي. ماجدة خانم بترجاكي تهدي، كرم منيح لا تقلقي. متأكدة من هاد الحكي؟ هو منيح عن جد؟ عم يلعب معي طنامة مو هيك؟ كرم. ماجدة خانم يلا تعالي معي، رح اخدك على غرفتك، ايديكي صاروا مثل الثلج. ايه جهزتي له الفطور لشوقي؟ هو لازم ياكل. يلا تعالي رح اخدك على غرفتك، امشي. طيب أنا لازم لاقي كرم، هلأ شوقي بيخاف عليه. الافضل روح لعندها والا رح ضل قلقانة. انا بشوف مين. طيب اختي مين يلي اجا؟ مرحبا. भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूअर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने।
व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने।
ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔
ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے، وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے، وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے، وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔
ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔
व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने।
व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने। व्यूवर्स, मगर ये सब गांव वालों के एक आंख नहीं बहाता। बदनामियाँ शुरू हो जाती है। लोग सारा के किरदार पर उंगलियां उठाने लगते हैं। रज़ा को जब पता चलता है तो वो तेश में आ जाता है और वो सारा को मारने पीटने लगता है और ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने दोस्त मंसूर से तय कर देता है, जो एक जाहिल और बदमिजाज इंसान है। सारा एहतिजाज करती है, रोती है, मगर कोई इसकी नहीं सुनता। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह। भाई रज़ा है जो वालिद से भी ज़्यादा सख्त मिजाज और सारा को अपनी मलकियत समझता है। सारा दिन रात पढ़ाई का ख्वाब देखती है। वो चाहती है कि वो एक दिन उस्ताद बने ताकि गांव की दूसरी लड़कियों को भी तालीम दे सके, मगर इसके ख्वाब गांव के तंग नज़र माहौल से बार बार टकरा जाता है। एक दिन शहर से एक नौजवान शाहज़ेब गांव आता है। वो बुनियादी तौर पर इसी गांव से है, लेकिन इसके वालिदैन शहर मुंतकिल हो चुके थे। शाहज़ेब तालीम याफ्ता, महज़ब और नरम गुफ्तार इंसान है। वो गांव में एक तालीमी मंसूबे पर काम करने आया है। सारा के शाहज़ेब से पहले मुलाकात स्कूल में होती है, जहां वो बच्चों को पढ़ाते हुए नज़र आती है। शाहज़ेब इसकी ज़हानत, हौसले और ख्वाबों से मुतासिर होता है। आहिस्ता आहिस्ता इनकी मुलाकातें बढ़ती है और वो एक दूसरे के ख़यालात को समझते हैं। शाहज़ेब सारा की हिम्मत को सराहता है और उसे हौसला देता है कि वो हार ना माने।
ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔ ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک دن استاد بنے تاکہ گاؤں کی دوسری لڑکیوں کو بھی تعلیم دے سکے، مگر اس کے خواب گاؤں کے تنگ نظر ماحول سے بار بار ٹکرا جاتا ہے۔ ایک دن شہر سے ایک نوجوان شاہزیب گاؤں آتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر اسی گاؤں سے ہے، لیکن اس کے والدین شہر منتقل ہو چکے تھے۔ شاہزیب تعلیم یافتہ، مہذب اور نرم گفتار انسان ہے۔ وہ گاؤں میں ایک تعلیمی منصوبے پر کام کرنے آیا ہے۔ سارا کے شاہزیب سے پہلے ملاقات اسکول میں ہوتی ہے، جہاں وہ بچوں کو پڑھاتے ہوئے نظر آتی ہے۔ شاہزیب اس کی ذہانت، حوصلے اور خوابوں سے متاثر ہوتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان کی ملاقاتیں بڑھتی ہے اور وہ ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں۔ شاہزیب سارا کی ہمت کو سراہتا ہے اور اسے حوصلہ دیتا ہے کہ وہ ہار نہ مانے۔
ویورز، مگر یہ سب گاؤں والوں کے ایک آنکھ نہیں بہاتا۔ بدنامیاں شروع ہو جاتی ہے، لوگ سارا کے کردار پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں۔ رضا کو جب پتہ چلتا ہے تو وہ طیش میں آ جاتا ہے اور وہ سارا کو مارنے پیٹنے لگتا ہے اور زبردستی اس کی شادی اپنے دوست منصور سے طے کر دیتا ہے، جو ایک جاہل اور بدمزاج انسان ہے۔ سارا احتجاج کرتی ہے، روتی ہے، مگر کوئی اس کی نہیں سنتا۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ بھائی رضا ہے جو والد سے بھی زیادہ سخت مزاج اور سارا کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ سارا دن رات پڑھائی کا خواب دیکھتی ہے، وہ چاہتی